کیا آپ کو پتا ہے کہ چھینکنے کے بعد الحمدللہ کہنے کو حدیث میں کیوں کہا گیا ہے؟ What's the actual reason behind this؟ ایک چھوٹی سی چھینک آپ کی جان بھی لے سکتی ہے، دوبارہ سانس لینے سے پہلے آپ کی سول ایگزٹ بھی کر سکتی ہے۔ میڈیکل کے مطابق کبھی کبھی چھینک کا پریشر اتنا تیز ہوتا ہے کہ برین کی نس پھٹ بھی سکتی ہے۔ ایک اسٹرانگ سنیز 2.5 پاؤنڈز کا فورس لگاتا ہے، مطلب یہ کہ اس کا پریشر اتنا تیز ہوتا ہے کہ جیسے ایک بلون پر 1 کلو کا پتھر مار دیا جائے۔ امیجن دیٹ۔ تو چھینکنے کے بعد گویا کہ انسان کو ایک نئی زندگی ملتی ہے۔ تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا جب تم میں سے کوئی شخص چھینکے تو الحمدللہ کہے۔ یہ ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا میریکل جو کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے 1400 سال پہلے ہی بتا دیا تھا۔ سبحان اللہ۔ اور قرآن میں اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا وَخُلِقَ الْإِنسَانُ ضَعِيفًا کہ انسان کو کمزور پیدا کیا گیا ہے۔ اور ایک دوسری صورت میں ہے کہ کوئی بھی جان اللہ کی اجازت کے بغیر مر نہیں سکتی۔ ہر وقت موت کو ذہن میں رکھیں کیونکہ ہمیں نہیں پتا کہ ہماری کون سی چھینک آخری ہو سکتی ہے۔ ایسی انٹرسٹنگ جانکاری کے لیے بھائی کو فالو کریں اور اس ویڈیو کو اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں۔ جزاک اللہ خیرہ۔ ٹیک کیئر آف یور سیلف۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔